ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو موسمیات کھاتے موجب اج سجے ملک میں کھیڑن تیز ہوائیں سان گڈ برسات جو امکان ظاہر کرے چھڈیو موسمیات کھاتے موجب وفاقی گادی وارے شہر اسلام آباد میں اج کھیڑن سان گڈ برسات جو امکان ہے جڑے تے پنجاب جے بن علاقن لاہور ناراوال سیالکوٹ گوجرانوالا ڈیرا غازی خان ڈی جی خان ملتان بھاولپور میں بھی تیز ہوائیں سان گڈ کھیڑن سان گڈ برسات جو امکان ہے کے پی کے جے ضلعے پشاور کوہستان ایپٹ آباد مانسیرا مردان سمیت بن علاقن میں تیز ہوان سان گڈ برسات جی اکت تھی کئی ہوئی ہے کوہاٹ وزیرستان میں بھی تیز ہوان سان گڈ کھیڑن سان گڈ برسات پیجی سکے تھی بلوچستان جے علاقے زیارت لواہی سبی لسبیلا برپاسے میں تیز ہوان سان گڈ کھیڑن سان گڈ برسات جو امکان ہے سندھ جے شہر کراچی میرپور خاص سانگڑ دادو شہید بے نظیر آباد بدین سکھر میں بھی کھیڑن سان گڈ برسات جا امکان ہے کشمیر گلگت بلتستان میں موسم جڑالو رہن سان گڈ برسات جو امکان ہے ودی خبرن تفصیل کے لیے وزٹ کرو اسان جی ویب سائٹ عوامی نیوز ایچ ڈی ڈاٹ کام رہو عوامی نیوز ایچ ڈی